अस्सलाम वालेकुम। रिएक्शन वीडियो के 14th एपिसोड में वेलकम। आज हमारे स्टूडियो में हमारे पास 2 गेस्ट मौजूद हैं, मुसब और मिसेस जैस्मिन। प्रोग्राम का फॉर्मेट वही है। आज हम अपने गेस्ट को वीडियोस दिखाएँगे, वो वीडियोस जो पिछले हफ्ते में ख़ासा जो थी वो न्यूज़ में रहीं, हम वो दिखा के फिर इनसे इनका रिएक्शन पता करेंगे। स्टूडियोज़ पहली वीडियो प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फिरदौस शमीम नकवी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरा 27 साल से ताल्लुक़ है। आज उस्मान डार की वीडियो देखने के बाद हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पे मैं उस किताब पे हल्फ ले रहा हूँ जिस पे हर मुसलमान यकीन रखता है, और मैं भी उस पे यकीन रखते हुए ये हल्फ लेता हूँ कि आज मैं अपने होश व आवाज़ के साथ कह रहा हूँ कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रोज़ अव्वल से मुंसलिक रहा हूँ, 27 साल से मुंसलिक रहा हूँ। मुझे मेरे कायद ने कभी तशद्दुद की सियासत का सबक नहीं दिया। हम पुरअमन सियासत करने वाले लोग हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, पाकिस्तान की वजूद के ऊपर अपनी जान निसार करने वाले लोग हैं, और हम कभी अपने मुल्क को नीचा नहीं होंगे, सरनगू नहीं करने देंगे। मैं ये अहद करता हूँ कि मेरी पहली और आखिरी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। मैं इमरान खान को एक सच्चा पाकिस्तानी, एक दलेर पाकिस्तानी, एक ईमानदार पाकिस्तानी और एक बहादुर पाकिस्तानी मानता हूँ। मैं उसके साथ खड़ा हूँ अपने जीते जी आखिरी दम तक। मैं करप्शन के ख़िलाफ़ खड़ा हूँ, मैं जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ा हूँ, मैं जद्दोजहद करने को तैयार हूँ जब तक मेरी जान में दम है। इसके अलावा अगर कोई और बयान आता है आज के बाद तो समझ लीजिएगा फिरदौस नकवी ना करप्ट है, न फिरदौस नकवी कोई मॉरली करप्ट है, न मेरी कोई वीडियो है। मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि अगर कोई होगा तो वो मेरी कोई मजबूरी बोलेगी, और मजबूरियाँ मुझे नहीं मालूम क्या हो सकती हैं। बड़ी बात करता नहीं, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि मैं तहरीक इंसाफ हूँ, और ये कहूँगा पाकिस्तान जिंदाबाद। आप लोगों ने वीडियो देखी। फिरदौस शमीम नकवी खासा पिछले 1.5 साल से न्यूज़ में भी रहे हैं। इनको भी अगवा करके और इनको भी इनके ऊपर भी उसी किस्म का प्रेशर रहा है जिस तरह के हमारे बाकी पॉलिटिकल कैदियों के ऊपर रहा है। आपने उनका ओथ देखा कि वो किस तरह से कुरान पे हाथ रख के हल्फ उठा के गवाही दे रहे हैं इमरान खान के हक में, जो कि आजकल बेगुनाह जेल में मौजूद हैं। और वो एक दफ़ा फिर उनके ऊपर प्रेशर है कि जो है किसी तरह से इमरान खान को स्टेट का मुजरिम करार दिया जाए और जल्द से जल्द सजा दी जाए। तो क्या कहेंगी मिसेस जैस्मिन? पहले आपके पास चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, बिल्कुल, वालेकुम अस्सलाम। बहुत वेरी सैड इस तरह की वीडियोस, और जैसे कि ये फिरदौस नकवी साहब ने ये वीडियो अपने उस जो उस्मान डार साहब के साथ हुआ, और उस नतीजे में उन्हें जो कुछ पता नहीं किस मजबूरी के तहत कहना पड़ा, तो उन्होंने फिर ये हल्फन कुरान के ऊपर अपना ये रिकॉर्ड करवाया बयान। उन्होंने हल्फ लिया, उन्होंने ओथ लिया कि मैं फेयर हूँ, मैं पीटीआई से हूँ और पीटीआई मुझसे है, और मुझे कभी हमारे लीडर ने, और उन्होंने एक बंदा जब एक कुरान पे हाथ रख के ये ओथ लेगा कि हमारे लीडर ने कभी कोई क्रिमिनल हरकतें या क्राइम करने की, या मुल्क के खिलाफ, या अपने क्या कहना चाहिए अफवाज के खिलाफ, या अपने बंदों के खिलाफ, अपने, क्योंकि हमारा मुल्क है, हमारी फौज है, सब कुछ हमारा है, तो हमारे लीडर ने भी हमें यही सबक दिया है। तो अफसोस बहुत होता है उन लोगों पे जो कि बहुत तोड़ मरोड़ के और बहुत हकायक को अजीब तरह से पेश करके, और बल्कि हकायक तो कोई उस तरीके से होते ही नहीं। जो कुछ ये 9/11 में भी जो कुछ हुआ, जो भी जैसे जैसे सब चीज़ें बनी हैं, सिर्फ ये अवाम को और ये फौज को आपस में लड़ाने के लिए। हालांकि हम
ہمارا تعلق پاکستان سے ہے، فوج ہماری ہے، ملک ہمارا ہے، عوام ہماری ہے، سب کچھ ہماری ہے، تو پتہ نہیں کون سی طاقت ہے جو ہمیں اس حد تک قرآن پاک لے کے اس کے اوپر اٹھانے کے لیے ہم مجبور ہو گئے ہیں. تو بہت دل دکھتا ہے، بہت دل سے دعا نکلتی ہے، یا اللہ وہ سارے عناصر جو اس طرح جنہوں نے اس حد تک لوگوں کو مجبور کر دیا ہے کہ وہ پتہ نہیں اپنی جانوں، اپنے بچوں کی، اپنے گھر والوں کی، پتہ نہیں کس قسم کی تھریٹ ہے انہیں کہ وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ حقائق کو چھپا کے اور غلط قسم کے وہ ان سے بیان دلوائے جاتے ہیں. تو یہ ان کو دیکھیں، یہ فردوس نقوی، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، اور سب بالکل جو اتنے سچے ہیں پاکستان کے ساتھ، جتنے بھی، سب کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیڈر کو سلامت رکھے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے سرخرو کرے انہیں. تو آمین. بہت افسوس ہوتا ہے، بہت افسوس ہوتا ہے کہ ان کے ضمیر کہاں ہیں. جی بالکل وہ ایسا ہی ہے. وہ بچوں کو نہیں انہوں نے چھوڑا، انہوں نے گھر کی عورتوں کو نہیں چھوڑا، نہ ان کو یہ پتہ ہے کہ ان کے اپنے گھروں میں بھی عورتیں ہیں، ان کے اپنے بالکل گھروں میں بچی ہیں. اگر ان کے ساتھ یہ ہو تو ان کو کیسا لگے. بالکل. اور اگر جیسے ان کہ کے آپ نے ساتھ یہ دیکھا چیز بھی، ہو جو یہ دوسروں کے ساتھ کر رہے ہیں، تو اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. انشاءاللہ ایک دن بالکل یہ اللہ تعالیٰ کے جب انصاف ہوگا نا، تو پھر سب دیکھیں گے کہ انشاءاللہ حق سامنے آئے گا، کیونکہ حق کبھی چھپا نہیں، حق سچائی کبھی بھی چھپ چھپ نہیں نہیں سکتا. سکتی. بالکل اور ایک بڑی حق انٹرسٹنگ سی بات مراد سعید کی بھی بولوں گی. ابھی ان کے ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ بیانیہ ہمیشہ سچ پر بنتا ہے. تو سچ 100 پر بیان بنتا یہ بنا لیں لیکن سچ نکل کے آتا ہے. اور جس طرح سے انہوں نے ان کو ابھی یہ فردوس شمیم نے یہ والی بات بھی کی کہ لوگوں پہ پریشر ہے، اس چیز کو بھی انہوں نے پریشر ہے. کیا ہے. وہ جی بالکل وہی پھر اسی خوف سے اور اسی خدشے کے پیش نظر وہ بیچارے خود بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اگر کل کو میں کچھ ایسا کہتا ہوں تو آپ سمجھ لیجئے گا کہ فردوس شمیم جو ہے وہ پی ٹی آئی سے بہت مخلص ہے، اپنے لیڈر سے مخلص ہے. پتہ نہیں کون سی مجبوری ہے جو اس کو یہ کروا رہی ہے. تو ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، اور ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایون ہم جو عمران ریاض خان کے ساتھ ہوا ہے، جو جی اس بالکل طرح کے، ایسا یہ ہی تو ہے. ایک چیز جو سامنے آ جاتے ہیں. ایسے دیکھیں کتنے وکٹمز ہیں جو کہ بالکل منظر عام پر آتے بھی نہیں، اور ان کے ساتھ کیا کیا نہیں ہو رہا. جی یہ بالکل لگتا ہے جیسے کوئی جنگل کا قانون ہے، بالکل ایسا ہی جیسے ہے. اور کوئی. آپ کے باتیں سن کے بہت اچھا لگ رہا ہے، اور اس کو ہمارے پاس ٹائم جو ہے نا پروگرام کا بڑا لمیٹڈ سا ہے. تو نیکسٹ اپنے اسپیکر کی طرف چلتے ہیں. اس گفتگو کو بعد میں پھر کنٹینیو کریں گے آف دا ایئر. جی مصعب السلام علیکم، آپ کیا کہیں گے اس ویڈیو کے بارے میں؟ وعلیکم السلام. بیسکلی بڑا میں اس کو شارٹ رکھوں گا. 2 چیزیں اس میں میں کہوں گا. عثمان ڈار کی جو پبلک ایک بیان آیا، اس کے بعد جو یہ بیانات شمیم نقوی صاحب کا، obviously I condemn کہ جو بھی جس طرح بھی فیملیز کو پریشرائز کر کے یا جس طریقے سے بھی بیان دیے جا رہے ہیں، that's wrong, right؟ لیکن اس میں پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اور جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ان کو میں سلوٹ کرتا ہوں، کیونکہ یہ جو جس طرح اب یہ بیانات آنا شروع ہو گئے، ٹھیک ہے، ویسے تو ہم سب کو حقیقت نظر آ رہی ہے، لیکن یہ جو ناخدائی طاقتیں پیچھے بنی ہوئی بیٹھی ہیں، میں ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اب اس چیز کو ٹیکل کرنا کہ کوئی بھی شخص اگر کسی کا بھی بیان آگے فیوچر میں دیا جاتا ہے تو obviously you have this video، اور اس کے بعد یہ جو ہے کورٹ میں it wouldn't have any لائک اس کی کوئی اسٹرینتھ نہیں ہوگی بیسکلی. تو اس کے لیے میں 100% سلوٹ کرتا ہوں اس شخص کو جس کو یہ آئیڈیا آیا اور جس نے یہ شروع کیا، کیونکہ اس کے ساتھ جو دوسری پارٹی ہے ان کے لیے بڑی مشکلات قائم ہو جائیں گی کہ اب یہ ثابت کرنا کہ 9 مئی کے واقعات میں خان صاحب ملوث تھے. اور دوسری چیز جو میں کہوں گا، جو شخص عمران خان کو جانتا ہے اور جو شخص عمران خان کو فالو کرتا ہے یا اس کی زندگی کے بارے میں پڑھتا ہے یا سیکھتا ہے یا ان کی تقاریر سنتا ہے، آئی ڈونٹ تھنک کہ کتنی بھی آپ ویڈیوز بنوا لیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو پریشر کر کے جس طریقے مرضی سے، کہ عوام اس چیز کو مانتی ہے کہ عمران خان نے یہ کروایا. I mean بڑا ہی بیسک یار، لائک بہت ہی چھوٹا سا پوائنٹ ہے. کیا اس بندے نے اپنے آپ کو خود اٹھوایا، پھر اس کے بعد اس نے اپنے آپ کو 3 دن خود ہی اندر بند رکھا، اس کے بعد جو ہے وہ عوام کو غصہ آیا اور اس کے کچھ ریاکشن آئے which are very unfortunate event. لیکن اگین I don't think so ان کے کسی بھی ویڈیو بیان سے نا کوئی بھی شخص یہ چیز مانتا ہے کہ عمران خان اس طرح کے واقعات میں ملوث تھا. بہت شکریہ مصعب. اور بالکل آپ نے بہت ہی اچھی بات کی کہ یہ جو جبری بیانات ہیں ان کی لیگل کوئی حیثیت نہیں ہے.
اور جو یہ آئیڈیا آیا مجھے تو یہ ایک ہمیں لگتا ہے یہ فیل ہوتا ہے کہ جیسے عمران خان صاحب ہمیشہ جو ہیں وہ 2 سٹیپ آگے رہے ہیں ان کی چالوں سے. تو 9 میں فالس فلیگ کا ان کے جو سچے ساتھی ہیں اس تحریک کے وہ بھی ان کے بھی انہوں نے بھی یہ کہا کہ اس سے پہلے کہ ہمارا کوئی جبری بیان آئے تو ہم بھی اس طرح کے بیانات دیں. اور اس کے بعد ایک بڑی انٹرسٹنگ سی چیز دیکھی کہ ایک سیریز شروع ہو گئی ان بیانات کی, باقاعدہ لیڈرشپ کیا عام انسان کی اس طرح کے کلپس آنے شروع ہو گئے جس میں انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھے. یعنی ایک مسلمان ایک اسلامک اسٹیٹ کے لیے اس سے بڑی بات کیا ہوگی کہ وہ قرآن پہ ہاتھ رکھے, حلف اٹھا کے یہ بیان دے رہا ہے, اپنے لیڈر کی گواہی دے رہا ہے, اس کے سچے ہونے کی گواہی دے رہا ہے. تو یہ میرے خیال میں جو طاقتیں یہ کام کروا رہی ہیں اور 9 میں فالس فلیگ کے پیچھے جو لوگ تھے اور جو ان کی انٹینشنز ہیں ان کو ایک بہت ہی واضح ایک بار پھر پاکستان کی عوام نے یہ جواب دینا شروع کر دیا ہے, جو کہ ایک بہت ہی اچھا قدم ہے. نیکسٹ ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. جی اسٹوڈیوز. اپنی یہ زندگیاں ہم نے داؤ پر لگائی ہی اپنی آزادی کے لیے تھیں. اب ان کو بچانے کے لیے کیا ہم تاریخ کے مجرم بنیں گے؟ کیا ہم نے انتظار کرنا ہے کہ ہماری آخری امید کا بھی گلا گھونٹ دیں, یا اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنا ہے؟ ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یا تو ہم نے فردن فردن ان کے جبر کا نشانہ بننا ہے, اپنا لیڈر بھی گنوانا ہے اور اپنا ملک بھی, یا ایک بار یکجا ہو کر اپنی آزادی, اپنے لیڈر اور اپنی قوم کے لیے انصاف مانگنا ہے. ہمارے لیڈر نے ہمیشہ پرامن احتجاج کا اپنا آئینی اور قانونی حق استعمال کیا ہے. بے بنیاد جعلی کیسز میں بھی قانون کا احترام کرتے ہوئے پیشیاں بھگتیں. جواباً ہمیں غداری کے سرٹیفکیٹ ملے, قاتلانہ حملے ہوئے, گولیاں چلی, ہم پر شیلنگ ہوئی, ڈنڈے کھائے, غیر قانونی گرفتاریاں دی, ہمارے کارکنوں کی لاشیں گری. ایک فالس فلیگ آپریشن میں اپنے ہاتھوں جلائی عمارت کو بہانہ بنا کر ہزاروں پاکستانیوں کی چادر چار دیواری پامال کی گئی, کاروبار برباد کیے گئے, ہمارے خاندانوں, گھر کی عورتوں تک کی تہذیب کی گئی. جو ہاتھ لگے انہیں حبس بیجا میں رکھ کے غیر انسانی سلوک کا نشانہ بنایا گیا. محب وطن پاکستانیوں کے ساتھ مہینوں سے عادی مجرموں سے بدتر سلوک کیا جا رہا ہے. نظام عدل کا یہ عالم ہے کہ ضمانتیں ہاتھ میں ہوں گی اور عدالت کے دروازے سے آپ کو اٹھا لیا جائے گا. ہم نے ہر ستم پر صبر کیا, اس امید پہ کہ جب بھی اس ملک میں آئین و قانون بحال ہوگا یہ ثابت ہوگا کہ ہمارا اکلوتا جرم غلامی سے انکار تھا. اس امید پہ کہ جس دن عمران خان دوبارہ اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالے گا اس قوم کی تکلیفوں کا مداوا ہو جائے گا. مگر اب جب بات عمران خان کی ہی زندگی پر آ گئی ہے تو ہمیں صبر اور بزدلی کے فرق کو واضح کرنا ہوگا. ہمیں بتانا ہوگا کہ ہم اپنی آخری امید کو ان کے مذموم مقاصد کی بھیٹ نہیں چڑھا سکتے. تو کوئی بعید نہیں کہ اپنے جن سروں کو آج ہم بچا رہے ہیں ہمارے کاندھے ان کا بوجھ اٹھانے کی بھی سکت گنوا دیں. آپ لوگوں نے مراد سعید کا پیغام دیکھا جو کہ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کیا تھا, اور یہ بھی 9 مئی کو لے کے جو اس کے تانے بانے ہیں اس کو انہوں نے اس بیان کیا ہے کہ کس طرح کا کیا ہو رہا ہے ملک میں. آپ کے ویوز کی طرف چلیں گے. مصعب پہلے آپ کے پاس کیا کہیں گے؟ یار مراد سعید بھائی کے ساتھ I mean if you read his history بڑے عرصے سے قربانیاں دیتے آئے ہیں, لیکن میں اس میسج کے کور کی طرف جاؤں گا. میں پاکستانی عوام سے سوال کرنا چاہوں گا. یار دیکھیں, خان صاحب نے نا اپنی زندگی داؤ پہ لگا دی. I mean وہ شخص لائک اتنا فیم, اتنا کچھ ہونا, اس شخص نے ہر چیز کو داؤ پہ لگایا صرف پاکستانی عوام کی بہتری کے لیے. ٹھیک ہے, 2 چیزوں کے پیچھے کہ وہ اللہ کی طرف جب جائیں گے تو وہ اپنے جواب دے سکتے ہیں ان کی ذمہ داریوں کا, اور سیکنڈ کہ وہ پاکستانی عوام کے درد دل کے لیے. ایک شارٹ ویڈیو میں نے دیکھی جس میں خان صاحب جب لاسٹ ایئر آئی تھنک کہ 2-1 سال پہلے کی بات ہے کہ وہ کسی دھرنے سے کارکنان کو اٹھایا جا رہا تھا اور خان صاحب نے اتر کے ان کو چھڑایا تھا کیونکہ وہ کوئی لیگل کام نہیں کر رہے تھے. تو میں اپنی قوم سے یہ سوال پوچھوں گا کہ جس شخص کے اس قوم پہ احسانات کے علاوہ کچھ نہیں, احسانات کے علاوہ آپ کے اوپر, اس قوم کے اوپر عمران خان نے اور کچھ نہیں کیا, کیا ہم اسی طرح ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رکھے بیٹھے رہیں گے؟ کیا ہم اپنے آپ کو احسان فراموش ثابت کریں گے, یا ہم
तारीख, ये दोबारा मौका आपके पास नहीं आएगा, ये बात मेरी याद रखिएगा। क्या हम इमरान खान का साथ दे के एक आज़ाद अवाम बन सकते हैं, एक आज़ाद कौम बन सकते हैं, एक आज़ाद मुल्क बन सकते हैं, या फिर हम सारी आगे आने वाली कई नस्लों तक इसी तरह गुलाम रहेंगे? तो खुदारा कुछ सोचिए, ये मुल्क आपका है और इस मुल्क की तकदीर जो है ना वो आपके ही हाथ में है, इसके अलावा कोई नहीं कर सकता। थैंक यू सो मच मुसब, बहुत अच्छी आपने बात की कि खान साहब अपना पैगाम दे चुके हैं, उन्होंने हर चीज आपको बता दी, अच्छा भी आपके सामने है, बुरा भी आपके सामने है, अब आवाम ने क्या डिसाइड करना है ये फैसला उनका है। मिसेस जैस्मिन, आपके पास चलेंगे, क्या कहेंगी वीडियो देख के? हाँ जी, बिल्कुल। मुराद सईद मेरा तो बेटों की तरह इवन है, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा बच्चा, बड़ा जज्बा है उसमें। तो ये चीज़ पैगाम पाकिस्तान के अवाम को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। अगर कोई वो उठना चाहें, अगर वो कुछ अपने फ्यूचर के लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ करना चाहें, तो इस पैगाम से बढ़ के इस पैगाम से ज़्यादा जगाने वाली कोई मुझे नहीं लगता। और हमारे लीडर ने भी हमेशा हर पैगाम में, इवन अपने जेल से जो उन्होंने पैगाम दिए वो भी यही दिए कि वो अपने लिए कुछ नहीं कर रहे, और अपने लिए क्या करना है, वो तो एक काल कोठरी में बैठे हुए हैं। उन्होंने अपनी इतनी आराम वाली जिंदगी जो शहजादों की तरह थी, वो अपने बहनों के लाडले, अपने माँ बाप के लाडले इकलौते बेटे, वो अपनी ये प्रिंस वाली जिंदगी छोड़ के और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम के लिए उन्होंने अपना आप कुर्बान कर दिया है। वो उस इतने से डरबे में बैठे हुए हैं, सिर्फ इस उम्मीद पे, अल्लाह से उम्मीद लगा के बैठे हैं कि एक दिन हमारे अवाम जागेंगे, अपना हक मांगेंगे पुरअमन तरीके से। और ये बहुत ज़रूरी है। अगर आज ये ना हुआ तो वाकई बिल्कुल ये हकीकत है कि हम अपना लीडर भी खो देंगे। उसके बाद पाकिस्तान में कोई नहीं है जो इस तरीके से किसी को अपने अवाम के लिए काम करे। कोई नज़र आता है? कोई भी नहीं है। कोई बताए मुझे, कोई एक भी बंदा है जो कि इमरान खान की जगह ले सकता है? आज अगर इमरान खान को खुदा न खास्ता कुछ हो जाए, पाकिस्तान का क्या बनेगा? तो मुझे नहीं समझ आती कि कैसे फिर पाकिस्तान में कोई ऐसा लीडर दूसरा कहाँ से आएगा, कहाँ से पैदा होगा, जो इस तरह पाकिस्तान के साथ खलूस के साथ जुड़ा हो, जो अपनी ज़ात को ना देखे सिर्फ। तो ये सिर्फ सोचने की, ज़मीर जगाने की बात है कि अवाम ये सोचें कि वो इनके बच्चों के लिए, हमारे बच्चों के लिए और हमारे लिए वो सब कुछ कर रहा है, तो उसका साथ दें। वो हर वक़्त कहता है कि पुरअमन तरीके से निकलें। वो कभी इस सियासत पर तो उसने कभी यकीन रखा ही नहीं। बल्कि हम लोग घरों में बैठे बातों का जोश में आके कह देते हैं, नहीं ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। लेकिन हमारे लीडर ने हमें हमेशा ये सबक दिया कि पुरअमन तरीके से अपना हक मांगो। और और ये अपना हक मांगना और अपने लिए लड़ना और अपने बच्चों के लिए कोई बुराई नहीं है, और इसके लिए निकलना पड़ेगा अवाम को, वरना हम अपना ये लीडर खो देंगे। बल्कि इसके ये लिए पुरअमन तरीके से सड़कों पे आना पड़ेगा। जी, और ये सवाल करना, अपने हकूक के लिए आवाज उठाना, ये आवाज भी उठाना जो है ना, ये पहले तो पाकिस्तान की तारीख में शायद ये इतना कॉमन ये चीज थी भी नहीं। ये तो इमरान खान ने जो शऊर दिया है उससे हम इस काबिल भी हुए हैं कि हाँ, अब हमारे ऊपर जो हुक्मरान है वो हमारे ऊपर कोई बादशाहत लेके नहीं आए। ये जमहूरियत में जो अवाम जो होती है उनकी ताकत होती है, जो अवामी असल ताकत होती है, जिसको बिल्कुल भलाई के लिए गवर्नमेंट के लोग जो होते हैं ऑफिशियल्स अपॉइंट किए जाते हैं। और अल्लाह ताला भी फरमाते हैं, चौधरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, कि अल्लाह ताला उस कौम की हालत तब तक नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलना चाहे। तो इससे बढ़ के कुछ भी नहीं। अल्लाह ताला ने एक चीज जो फरमा दी है, तो अगर उसको भी नहीं हम समझेंगे तो फिर कैसे अपनी हालत बदल सकते हैं, जब बिल्कुल, तक क्योंकि निकलेंगे नहीं, कोशिश हमारे नहीं पास करेंगे। दोनों रास्ते हमारे सामने हैं, दोनों हमें ये भी पता है कि वो रास्ते कहाँ को जाते हैं। अब फैसला इस अवाम का है कि उन्होंने किस तरह से आगे प्रोसीड करना इस है तरह अपने से मुस्तकबिल के लिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया अपना वक्त और निकालने अल्लाह का, अपना टाइम देने ताला का। से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे अवाम के ज़मीर को झंझोड़े और इन्हें, और अल्लाह ताला ऐसी मदद भेजे कि हमारा कप्तान, हमारा लीडर सुरखरू हो जाए, कुछ पाकिस्तान के लिए करे और वापस वो अपने उस पावर में आए जिसमें हम उसे देखना चाहते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह ताला इंशाल्लाह करे, अल्लाह ताला इंशाल्लाह। आपकी तमाम दुआएं, और कितनी सारी ऐसी माएँ हैं जो इस वक्त इमरान खान के लिए दुआ कर रही होंगी, अल्लाह ताला बिल्कुल, तमाम दुआएं पाकिस्तान और इमरान खान के हक में कबूल फरमाए। आमीन। आमीन, आमीन। अ,
with that said, ये प्रोग्राम के इख्तिताम को हम पहुंचे हैं और अगर आप लोग भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहें तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें. इंशाल्लाह अगले वीक फिर से हाजिर होंगे एक नए एपिसोड और चंद नई वीडियोस के साथ. पाकिस्तान जिंदाबाद. पाकिस्तान